المہدی کی طرف سے تمام ناظرین و ناظرات اور سینٹر میں موجود مومنین کی خدمت میں ہم سلام پیش کرتے ہیں اور دعا گو ہیں کہ خدا بزرگ و برتر محمد و آل محمد کے تحت آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور آج کے دن کی مناسبت کے حساب سے آپ سب کو عید مباحلہ مبارک اور جشن کا پروگرام ہوا چاہ رہا ہے اور اس سلسلے میں میں گزارش کر رہا ہوں جناب آغا مختار حسین صاحب سے کہ وہ تلاوت قرآن پاک سے جشن کا آغاز کریں۔ جناب آغا مختار حسین صاحب محمد مرحبی خدا ختم الانبیاء محمد و آل محمد صلوا برائے تعجیل ظہور امام زمان نواز بلند صلوات اللہم صلی علی محمد برائے دافع بلیات حاجات کی برابری کی مشکلات کی آسانی کے لیے رزق کی فراوانی کے لیے مریض مخصوص کی مکمل فوری شفا یابی کے لیے تمام حاضرین کے جملہ معلوم شہدا جن کے جان کرنے والا کوئی بالاخص جو احباب المہدی سے مست رہے ہیں آج ہم میں موجود نہیں ہیں ان سب کی اور آج کے پنج جشن جناب چودھری محمد رضا پور صاحب کے مرحومی کی بلندی درجات اور موفق نی بابا سے بلند سلام سے پہلے اپنی طرف سے بھی کسی گہرانیوں سے آپ تمام مومنین و مومنات سامعین سامعات اور بالاخص اپنے وقت کے امام امام زمان علیہ السلام کو اس جشن عید والا سعید موقع پہ مبارکباد پیش کرتے ہیں بابا سے بلند سلام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى محمد بسم الله الرحمن الرحيم إن يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد وعلى محمد إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون الحق من رب فلا تكن من الممترين فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين إن هذا لهو القصص الحق وما من
جس انداز سے آیت کا نزول ہوا اسی آیت سے بالکل سرکار اپنی مرتبہ اپنے اہل بیت اطہار جناب سیدہ کونین فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا حسنین شریفین اور مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام کو لے کے مل کے بلند تر سلام وارثان جنت کا تذکرہ جے چاہدے مل جنت جے چاہدے مل جنت من رہ بر پنجاباراں من رہ بر پنجاباراں جے چاہدے مل جنت جے چاہدے مل جنت من رہ بر پنجاباراں بہلول جے جنت بیچن یا فخر علی دے حبداراں جے چاہدے مل جنت آئے مبادہ در ضرور ہویا فکو تعالو ابنانا و ابناکم و نسانا و نساکم وانفسنا وانفسکم بائن ہی اسی طرح سرکار ختمی مرتبہ تشریف لے اہل بیت لے سجی انگلی نال حسن گودی وچ پاک حسین ਸੱਜੀ ਉਂਗਲੀ ਨਾਲ ਹਸਨੇ ਗੋਦੀ ਵਿੱਚ ਪਾਕ ਹੁਸੈਨ ਹੋ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੇ ਦਿਲ ਦਾ ਚੈਨ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੇ ਦਿਲ ਦਾ ਚੈਨ ਨਸਰਾਨੀ ਸਰ ਝੁਕ ਗਏ ਨਸਰਾਨੀ ਸਰ ਝੁਕ ਗਏ ਜਾਵੇ ਕਿਆ ਪੰਜ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੂੰ ਜਾਵੇ ਕਿਆ ਪੰਜ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੂੰ ਜੇ ਚਾਹਦੇ ਮਿਲ ਜੰਨਤ ਮਨ ਰਹ ਬਰ ਪੰਜਾਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਮਨ ਰਹ ਬਰ ਪੰਜਾਵਾਰਾਂ ਮੁਕਤੇ ਬੁਲੰਤ ਸਲਾਵਾਤ عرش والو یہ باتیں سنو
vakt suno arsh walo ke vakt suno mere sare nazare yahi hai mere bande bhi pyare yahi hai arsh walo ye vakt suno arsh walo ye vakt suno dur par bhi tha inka nazara Musa ne bhi tha inko pukara inke sadke mein nuko bhar mein jald mil hi gaya tha kinara naam adone jo bhi pare the wo to sare ke sare yahi hai mere bande bhi pyare yahi hai arsh walo ye baatein suno arsh walo ye baate suno dur par bhi tha inka nazara Musa ne bhi tha inko pukara inke sadke mein unko bhavar mein jald mil hi gaya tha naam adam ne jo bhi pare the wo to sare ke sare hi hai mere bande bhi pyare yahi hai arsh walo ye baatein suno arsh walo ye baatein suno mere sare nazare yahi hain mere bande bhi pyare yahi hain arsh walo ye baatein suno naraye hendri aur bhi naraye de lao kine baithe hain Maşallah, maşallah. Ali Aram mein guzarish kar raha hoon aap Sayyid Mehdi Idris jinab Sayyid Aslam Mehdi Idris Ashiq Ahmed Ji khush ho gaya Ali Mukhlis Mehmet Ali ho gaya koi poore कोई भी बोले
نہ بولے مگر خدا کی قسم کوئی بھی بولے نہ بولے مگر خدا کی قسم علی کے بارے میں کعبہ ضرور بولے گا علی کے بارے میں کعبہ ضرور بولے گا کہیں بھی بات جو آئے گی حق زہرا کی کہیں بھی بات جو آئے گی حق زہرا کی تو علی کا چاہنے والا ضرور بولے گا علی کا چاہنے والا ضرور بولے گا بر محمد وال محمد بلند تر سر والا علی کو چھوڑ کے قبلہ کہاں سے لاؤ گے علی کو چھوڑ کے قبلہ کہاں سے لاؤ گے اور حلال زادوں کا شجرا کہاں سے لاؤ گے علی کو چھوڑ کے قبلہ کہاں سے لاؤ گے جسے بھی چاہو بناؤ خلیفہ امت جسے بھی چاہو بناؤ خلیفہ امت مگر غدیر کا مولا کہاں سے لاؤ گے وطن کو چھوڑ کے سادات بن سکتے ہو وطن کو چھوڑ کے سادات بن تو سکتے ہو وہ سیدوں کا سلیقہ کہاں سے لاؤ گے وہ سیدوں کا سلیقہ کہاں سے لاؤ گے اور علی کو چھوڑ کے قبلہ کہاں سے لاؤ گے یہ اور بات ہے جس کو بھی محترم کہہ لو یہ اور بات ہے جس کو بھی محترم کہہ لو بطول جیسا گھرانہ کہاں سے لاؤ گے بطول جیسا گھرانہ کہاں سے لاؤ گے گھرانہ بھی کوئی لے آئے تو مسلمانوں گھرانہ بھی کوئی لے آئے تو مسلمانوں گلا کٹانے کا جذبہ کہاں سے لاؤ گے علی کو چھوڑ کے قبلہ کہاں سے لاؤ گے جو جھوٹ بول کے جذبہ بھی کر دیا ثابت جو جھوٹ بول کے جذبہ بھی کر دیا ثابت تو زیر تیغ وہ سجدہ کہاں سے لاؤ گے تو زیر تیغ وہ سجدہ کہاں سے لاؤ گے جو زیر تیغ بھی لے آئے تم کوئی سجدہ جو زیر
بھی لے آئے تو کوئی سجدہ اور سینہ پہ بولنے والا کہاں سے لاؤ گے سینہ پہ بولنے والا کہاں سے لاؤ گے اور نبی کی بیٹیاں تھیں اور لکھ تو سکتے ہو نبی کی بیٹیاں تھیں اور لکھ تو سکتے ہو حسین جیسا نواسا کہاں سے لاؤ گے حسین جیسا نواسا کہاں سے لاؤ گے علی کو چھوڑ کے قبلہ کہاں سے لاؤ گے اور حلال زادوں کا شجرا کہاں سے لاؤ گے بر محمد والے محمد درنتا سر یہ تھے جناب سید اسلم اور اسلم علی صاحب جاوید شاہ صاحب ماشاء اللہ جی بسم اللہ رحمۃ اللہ بسم اللہ سب کو میری طرف سے بہت بہت عید مبارک ہو آج قدیر نہیں آج مبالا ہے تو مبالا کے حساب سے پڑھنا ہے اچھا سلوات پڑھیں یا یا علی مولا علی حب علی رحمت اللہ بغض علی لعنت اللہ او جیڑا جیڑا علی دا حب دار نہیں او دے کلمے دا اعتبار نہیں او جڑا جڑا علی دا حبدار نہیں او دے کلمے دا اعتبار نہیں مارو نارا علی دا مومنو نا مارو نارا علی علی او سوال جندہ جگ تے جواب نہیں علی دی طاقتاں دا کسے نو حساب نہیں او مارو نارا علی دا نعرہ حیدری یا علی مولا علی جناب بھاول صاحب آپ کی نظر ہے او مرو نارا علی دا مومنو مرو نارا علی دا نعرہ حیدری او جیڑا علی دا حبدار نہیں جیڑا علی دا حبدار نہیں او دے کلمے دا اک بار
ٹائم کے حساب سے پڑھ رہا ہوں, میں پھر پڑھے دوبارہ پورا سیدھا. سلوات پڑھیں. بدر احد سے یوں بھی ہے, بدر احد سے یوں بھی ہے, بالا Mubahilah.
ایک دو اعلانات سماعت فرما لیں. ان شاء اللہ 18 اگست کو 18 اگست کو ہمارے برادر محترم پروفیسر حسن رضا صاحب کے والد کی برسی کی مجلس ہوگی اور اس مجلس کی آن لائن ہوگی. اور 19 اگست سے استقبال محرم کی مجلس سے انشاءاللہ المہدی سینٹر فزیکلی عشر محرم 31 اگست تک ہوگا. تو مومن سے یہی گزارش ہے کہ یہ نماز مغرب کے فوراً بعد 8:30 بجے مجلس ہو جایا کرے گی اور 2-3 ذاکر صرف پڑا کریں گے اور ٹھیک قبلہ انشاءاللہ اللہ عزیز 9 بجے نماز مغرب کے فوراً بعد ہم مجلس شروع کر دیں گے اور ٹھیک 9 بجے قبلہ رونق فوراً میں بدل. یہ پلیز آپ نوٹ فرما لیں. اور دوسری ضروری آپ کو یہ بتانا ہے کہ جو مردوں کی مجلس ہے اس میں خواتین سے معذرت چاہتے ہیں کیونکہ اس حالات مختلف ہیں, تو اس لیے ہم نے یہ پروگرام بنایا ہے کہ عورتیں مردوں کی مجلس میں رات کی مجلس میں نہیں آئیں گی. وہ عورتیں اپنی جو مجلس دن میں کرتی ہیں ان شاء اللہ وہ مدد دور جا رہی ہوگی اپنی. اور اسی کے ساتھ میں ملتفظ ہوں, ہاں جلوس ان شاء اللہ روزے عاشور کو ٹھیک 11 بجے امان ہوں گے, 10 بجے دس بجے تک 11 بجے 10:30 بجے تک امان, اس کے بعد آدھے گھنٹے کی مجلس ہوگی اور 11 بجے ٹھیک جلوس ان شاء اللہ برآمد ہو کر نماز ظہر تک یہاں پہ واپس اسی امام بارگاہ میں ختم. چیف آئے تھے, ہاں خود کہا ہے کہ وہ خود چلیں گے ساتھ جلوس. اور آج جو ڈپٹی چیف ہیں پولیس کے برکلین کے, انہوں وہ یہاں پہ المہدی سینٹر تشریف لائے تھے اور انہوں نے سارا ہمیں الحمدللہ باہر جگہ بھی دی اور سڑک کے اوپر بھی ہمیں جگہ ملے گی, یہ ساتھ والی بلڈنگ کے سامنے کی اور لیفٹ سائڈ کے بیکری کے سامنے اور سڑک پہ, اور یہ فٹ پاتھ سارا ہم کور کریں گے انشاءاللہ. اور ہم بہت پر امید ہیں کہ ہم اس میں اکوموڈیٹ کر سکیں انشاءاللہ, ایس او پی کو مد نظر رکھتے ہوئے. اور جلوس 11 بجے اس میں لیڈیز ہوں گی شامل, جلوس میں لیڈیز شامل ہوں گی کیونکہ ہمارے پاس اتنا ایریا ہوگا کہ وہ ڈسٹینس قائم کر کے عورتیں, اور کیونکہ جلوس ہمارا جائے گا فوسٹر تک, فوسٹر سے یو ٹرن لے کے واپس ہم المہدی میں. اور آپ مومنین سے یہی گزارش ہے کہ اس میں فائنینشلی اور مورلی اور اس پہ تعاون کریں ان شاء اللہ. بالکل محمد علی محمد صلوات. یہ کون سے انوار کی نورانی لڑی ہے, یہ کون سے انوار کی نورانی لڑی ہے, بلکھا کے زمین جن کے قدم چوم رہی ہے, یہ کون سے انوار کی نورانی لڑی ہے, بلکھا کے زمین جن کے قدم چوم رہی ہے, حیدر ہے محمد
आपने जिना वस्त में बापर्दा खली है नाराय तकबीर नाराय रिसालत नाराय हैदरी और नाराय सलावत मैं गुजारिश के हक का वक्ता डॉक्टर आयतुल्लाह साहब हुसैन चंद्रावी साहब से रौनक को फौज में बरो आज के जश्न मुबाहला से के ये अच्छा वो है इसका स्टैंड है।